ہاں تو کئی بھائیوں کو یہ معلوم نہیں ہوگا محرم کہتے کسے ہیں, پہلے یہ تو فیصلہ کر لیں محرم کہتے کسے ہیں. میرے بھائی محرم عورت کا وہ رشتہ دار ہے جس سے اس کا نکاح کبھی بھی کسی بھی شکل میں نہیں ہو سکتا. ہاں جی جیٹھ محرم ہوا نا جی, دیور اور جیٹھ محرم ہے کہ نہیں, کیوں جی اس سے شادی ہو سکتی ہے دیور سے؟ ہو سکتی ہے, کل کو ہو سکتی ہے. محرم وہ ہے جس سے کسی بھی شکل میں شادی نہ ہو سکے, خاوند فوت ہو جائے تب بھی, طلاق ہو جائے تب بھی, حالات جو بھی ہوں اس سے کبھی بھی نکاح کی اجازت نہ ہو, وہ مرد عورت کا محرم ہے. مثلا سگے بھائی سے کسی شکل میں شادی ہو سکتی ہے, یہ ہے محرم. باپ سے ہو سکتی ہے, یہ ہے محرم. بانجا بھتیجا بیٹا سسر یہ محرم ہوتے ہیں, ماموں چچا یہ محرم ہیں. تو عورت کو تنہائی میں بیٹھنے کی اجازت ہے اپنے خاوند کے ساتھ یا کسی محرم کے ساتھ؟ کسی اور کے ساتھ بیٹھنا ہو تو تنہائی میں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے. اگر کسی نے ضروری بات کرنی ہے تو اس عورت کے ساتھ اس کے خاوند کو بٹھا لے یا اس کے کسی محرم کو بٹھا لے, اس کے باپ کو, اس کے جوان بیٹے کو, جوان بھائی کو, جوان بانجے کو, جوان بھتیجے کو.